السلام علیکم، میں ہوں محمد کاشف، آج کی تازہ خبر کے ساتھ۔ یہ ہے شادمن جو پورا ڈوبا ہوا ہے، صحیح ہے، اور یہاں پہ جو وہ اگر میں بھی اترا تھا اپنے فلیٹ سے تو اتنا پانی ہے کہ یہ دیکھیں، یہ گاڑی کھڑی ہے، اور یہ جو گاڑی کھڑی ہے یہ گاڑی جو ہے وہ کتنی حد تک ڈوبی ہوئی ہے، صحیح ہے، اور یہ دونوں طرف جو وہ پانی ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اے آر وائی کی وین ہے جو کہ یہاں پہ بند پڑی ہوئی ہے، صحیح ہے، پانی کی وجہ سے۔ تو ابھی میں سامنے کے پانی میں اتروں گا، پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ کتنا پانی ہے۔ ہاں جی، میں پانی میں اتر چکا ہوں، صحیح ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ جو حصہ ہے یہ یہاں سے میں آیا ہوں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناگن چورنگی کا ایریا ہے۔ یہ وہ گاڑی ہے جو ڈوبی ہوئی ہے، جو میں آپ کو تھوڑی دیر پہلے دکھائی تھی، یہ پورا پانی ہے۔ لیکن یہ پانی صرف جو ہے وہ کے ڈی اے فلیٹ کے سامنے سے شروع ہو رہا ہے، کیونکہ یہاں سے ڈھلان شروع ہوئی ہے، اور ہوتے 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 یہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ صرف جو وہ ناگن تک کے جو وہ گئی ہے ڈھلان۔ اس کا مطلب یہ ہے گا کہ یہ پورا ڈھلان والا ایریا ہے، یہ جو گاڑیاں کھڑی نا یہ صرف یہاں تک اس لیے کھڑی ہیں کیونکہ آگے پورا روڈ صاف ستھرا ہے۔ اب یہ لوگ یہی سوچ رہے ہیں کہ یار اگر ایک گاڑی بڑی نکل سکتی تو ہم بھی نکل سکتے ہیں۔ بوندا باندی شروع ہو گئی ہے تو میں موبائل کو بند کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے ڈھلان شروع ہو رہی ہے، تھوڑا ایسا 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 کہہ کے یہ ڈھلان شروع ہوتے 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 یہ آگے جا کے اتنی ڈھلان میں جاتی ہے، اور اس سے زیادہ جو وہ ناگن چورنگی ڈوبا ہوا ہے۔ ابھی تو فی الحال پہ بھی جو پانی کم ہو گیا، اس پانی میں پھر سے آ گیا ہوں، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں، یہ اے آر والوں کے ساتھ لوگ سیلفیاں جو وہ بنا رہے ہیں، صحیح ہے، لیکن کوئی یہ نہیں ہے کہ بھائی جو نا کہ بھائی اس پانی کا کیا ہوگا، کوئی اس پانی کے اوپر کوئی کچھ نہیں بولتا، سب لوگ اپنے اپنے شوز کرتے ہیں، اور خوب بڑے بڑے جو وہ شوز کرتے ہیں، صحیح ہے، اور ایسے شوز کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ شوز ہر کوئی کرتا ہے اپنی ریٹنگ کے لیے، وہاں پہ جائے جا کے جب وہ دنیا کو دکھائے کہ بھائی دیکھو میں آج پانی میں کھڑا ہوا ہوں، تو کل کو جو تم بھی پانی میں کھڑے ہو سکتے ہو، لیکن ہمارے یہاں پہ کوئی کچھ نہیں کرتا، سب صرف باتیں اور اپنی ریٹنگ، اس کے علاوہ کوئی کچھ نہیں کرتا۔ لوگ پریشان ہیں، فلیٹوں میں پھنسے ہوئے ہیں، روڈوں پہ گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں، بائک والے پھنسے ہوئے ہیں، لیکن کوئی کچھ نہیں کرتا، کیوں؟ سب اپنی کیچڑ، مطلب اپنے اوپر آئی ہوئی کیچڑ دوسرے کے اوپر پھینک دیتے ہیں، یہ بول کے کہ بھائی یہ اس کا کام ہے۔ یہاں پہ پیپلز پارٹی ایک عرصے سے، ایم کیو ایم ایک عرصے سے، دونوں ایک دوسرے کے اوپر جب وہ کیچڑ اچالتے کہ بھائی یہ تو اس کے ایریے، یہ تو اس کے ایریے، بھائی ایریے ایریے کو چھوڑو، یہ دیکھو شہر ہمارا ہے، ہم اپنے شہر میں کام کریں گے تو ہمیں ووٹ ملے گا اچھا، ورنہ تو ہمیں ووٹ کیا، کیونکہ ہمیں جو ہے وہ ٹھینگا بھی نہیں ملے گا۔ تو میری گزارش ہے کراچی کے ان سارے لوگوں سے جو اس ویڈیو کو دیکھیں، وہ یہ جب تک ووٹ نہ دیں کسی کو بھی، جب تک شہر کا مسئلہ حل نہ ہو، خاص کر سیوریج مسئلہ، صحیح ہے، سیوریج مسئلہ۔